अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मेरा नाम मुनीबा है, लेकिन जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ वो मेरी नहीं बल्कि मेरे इलाके में रहाइश पजीर खाला सकीना की है। मेरा ताल्लुक़ एक पठान घराने से है और हम शांगला के रहायशी थे। शांगला में खाने बनाने के तरीके बहुत मुख्तलिफ हैं, लेकिन उसी शांगला में खाला सकीना जब भी सालन बनाती उसमें जाने क्यों मुट्ठी भर के ज़ीरा डाल देती थी। उस ज़ीरे का मज़ा ही निराला था, लेकिन सब्जियों को ज़ीरे से बिगाड़ देकर उसमें शोरबा बनाना उनकी ये अजीब सी आदत थी। इस इलाके में कोई भी ऐसा खाना नहीं बनाता था। सब घरों में मुरगन ग़िज़ाएँ पकती और मसाले के नाम पे सुर्ख मिर्चों की मुट्ठी भर के उंडेल दी जाती। सब्जियों को पका पका कर उनकी ऐसी हालत बनाई जाती कि खाने वाले को बूझना किसी पहेली की तरह मुश्किल लगता। समझ में नहीं आता था कि बैंगन पके हैं, गोभी है या कद्दू, सभी एक रंग में रंगे होते थे। लेकिन जब खाला सकीना खाना बनाती तो सब्ज़ी भी पहचानी जाती और पकाने वाला भी मालूम हो जाता। एक रोज़ वो खेतों में साग तोड़ रही थी कि मेरा उनसे सामना हो गया। मेरा दिल चाहा मैं उनसे उनके अनोखे खाने पकाने का राज पूछूं। इस रवायती से कबीले में रह के रवायत से हट कर पकाना कोई मामूली बात तो नहीं। फिर ऐसी क्या आदत बनी कि खाला सकीना बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज में खाने बनाती हैं। मैं खाला जी से पूछने लगी कि आपने ऐसा खाना पकाना कब शुरू किया और आपकी ज़ुबान को ये सब जायके कब से लगे। मैं तो सिर्फ़ उनसे उनका पकाने का तरीका मालूम करना चाहती थी कि उन्हें यह तरीका किसने सिखाया, लेकिन जब वो बोलीं तो जैसे कई राज़ों से पर्दे उठ गए। उनका ज़ब्त टूट गया, उन्हें थामना मुश्किल हो गया। वो बोली, मुनीबा, मैं उन दिनों बहुत छोटी सी थी जब से मेरी ज़िंदगी का सफ़र शुरू हुआ, और सफ़र दर सफ़र के इन तमाम मराहिल से गुज़र कर मैंने बस इस तरह बनाना सीख लिया। मेरा ताल्लुक़ एक पश्तून घराने से था और हमारे यहाँ छोटी उम्र में ही लड़कियाँ ब्याह दी जाती हैं। मैं भी बहुत छोटी सी थी कि एक रोज़ हमारे साथ के गांव से चंद लोग मुझे देखने आए। मैं उन्हें पहले ही नज़र में अपने बेटे नकीबुल्लाह के लिए भा गई। चंद रोज़ बाद निकाह करके वो मुझे अपने साथ ले गए। मेरी उम्र इतनी कम थी कि निकाह के बारे में मैं कुछ ज़्यादा नहीं जानती थी। बस यही इल्म था कि एक ना एक दिन लड़कियों को दूसरे घर जाना पड़ता है। मैं भी खुश थी, ना खफा, ना मुतमईन और ना ही बेकरार थी। बस वक्त के धारे के साथ खुद को मिलाने की कोशिश कर रही थी। मेरा शोहर नकीबुल्लाह अपनी माँ का इकलौता बेटा था। मेरी सास बहुत खुश थी और बहुत मान से मुझे ब्याह के ले जा रही थी। घर पहुँचने पे इल्म हुआ कि मेरे शोहर को अपने काम से छुट्टी नहीं मिली, इसलिए उन्हें अभी काम पे वापस जाना पड़ेगा। रात तक शायद लौट आए। उस ज़माने में तो करीबी शहरों के सफ़र भी बेएतबार होते थे। मुसाफतों की मुद्दत तो यूं भी कोई नहीं जानता था कि आज का निकला कब लौट कर आए। बस फिर क्या, वो रात गुजरी, फिर दूसरी रात, फिर तीसरी रात, और फिर देखते ही देखते कई रातें गुजरती गईं। अजनबी मुसाफिर के लौटने की उम्मीदें ख़त्म होती गईं। मुझे तो एक गम था, लेकिन मेरी सास को दो गम। बेटा भी घर नहीं लौटा और पराई बेटी को भी घर ला के बिठा लिया। लेकिन गम खाने से गम का मदावा कहाँ होता है। कुछ अर्सा गुजरा तो कहीं से इत्तला मिली कि शादी वाले दिन जब मेरे शोहर दफ्तर गए तो वहाँ उनकी किसी से तकरार हुई। उन्हें छुट्टी नहीं मिल रही थी और दफ्तर का क्लर्क उनका मजाक उड़ा रहा था कि देखो, अनोखा दूल्हा दुल्हन लेकर आया और छुट्टी भी ना मिली। हाय हाय। और भी उसने मेरे शोहर पे कई जुमले कसे। ये अंग्रेज़ की हुक्मरानी का दौर था और क्लर्क भी कोई अंग्रेज़ों का बहुत चहेता ही था। मेरे शोहर की हैसियत दफ्तर में बहुत कमज़ोर थी। उम्र का वो दौर भी ऐसा था जब ये बहुत जज्बाती थे। जवानी में तो इंसान यूं भी कुछ ज़्यादा ही जज्बाती होता है। कुछ उस क्लर्क ने
کہیں بھی لوفر اور آمیانہ سے جملے تھے جنہوں نے انہیں کچھ زیادہ ہی تیش دلا دیا، اور تیش غصے کی انتہا پر جا کے دونوں ایک دوسرے سے ہاتھا پائی تو کرتے رہے، لیکن جب تک میرے شوہر کو ہوش آیا معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ کلرک اچھا خاصا زخمی ہو چکا تھا، اس کے 2 دانت ٹوٹ گئے، سر پھٹ گیا اور بھی کئی ہلکی پھلکی چوٹیں آئیں۔ یہ اپنی جان بچانے کے لیے دفتر سے فرار ہو گئے۔ جب ہمیں اس ساری کہانی کا علم ہوا تو مانو گھر میں انتظار اور بے قراری کی فضا اور بڑھ گئی۔ انتظار کی بھوک نے کب ہماری بھوک ختم کر دی ہمیں علم ہی نہ ہو سکا۔ گھر کا واحد کمانے والا تو نہ جانے کہاں بھٹکتا پھر رہا تھا۔ اسے تلاش کرنے سے بہتر تھا کہ اپنے لیے رزق تلاش کریں۔ 2 وقت کی روٹی کے لیے میں نے اور میری ساس نے محنت مزدوری شروع کر دی۔ کھیتوں میں کام کیا، چرخا کاتا، شالیں بنتے رہے، اپلے تھاپے، حتیٰ کہ تندور میں روٹیاں لگائیں۔ غرض اپنی حیثیت اور اپنے رتبے عمر کو بھلا کر بس ہم نے ایک چیز کو یاد رکھا کہ اس وقت ہم ضرورت مند ہیں لیکن محتاج نہیں۔ ہم کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے۔ ضرورت مند ہونا کوئی عیب نہیں ہوتا، لیکن اپنے لیے کچھ نہ کر سکنا انسانی کمزوری ہوتا ہے۔ اب میں عمر کے ایسے حصے میں داخل ہو رہی تھی جہاں مجھے کچھ شعور آتا جا رہا تھا، اور کسی نے سچ ہی کہا ہے، زندگی وہ نہیں جو سال ہم نے بتائے، بلکہ وہ ہے جو تجربہ ہم ان سالوں میں سیکھ کے۔ میرے تجربات بھی مجھے پختہ بنا رہے تھے۔ میں ایک مضبوط عورت کے روپ میں ابھرنا چاہتی تھی تاکہ کوئی مجھ پہ طرز کی نگاہ نہ ڈالے۔ مجھے سہارا دے کے کھڑا کرنے والی میری ساس اب ڈھہ رہی تھی۔ اس کے اعصاب اور جسم میں اب وہ توانائی اور طاقت نہیں تھی، نہ احساس غم، نہ محرومی، اور نہ ہی میرے حوالے سے کوئی احساس جرم جو کبھی ہوا کرتا تھا۔ میری ساس نے بڑھاپے میں قدم رکھا تو جو ہوا اسے تقدیر کا لکھا سمجھ کے قبول کر لیا، اور شاید وقت کا سب سے بڑا کمال اور ہنر بھی تو یہی ہے کہ یہ انسان میں صبر و برداشت پیدا کر دیا کرتا ہے۔ حادثہ خواہ کیسا بھی ہو، انسانی ذہن اسے گزرتے وقت کے ساتھ قبول کر ہی لیتا ہے۔ اب اس تقدیر کی ماری مجبور ماں کی بے ساکھی مجھے بننا تھا۔ میرے سامنے اگر اس بوڑھی ماں کی مثال موجود نہ ہوتی تو شاید میں بھی ہار جاتی، لیکن وہ زندہ مثال مجھے ہارنے نہ دیتی تھی۔ یوں ہی میں ان کو دیکھ کے ہر روز نئے عزم سے اٹھتی کہ وہ تو بیٹا کھو کر بھی زندگی کی گاڑی کو چلا رہی ہیں، تو میں کیوں نہیں۔ بس پھر یوں ہی دن گزرتے گئے اور زندگی کی 22 بہاریں بے قراری اور انتظار کی نظر ہو گئی۔ کسی کے آنے کی امید نہ ہو تو شاید وقت کاٹنا آسان ہوتا ہے، لیکن یہ جو امید ہے نا، یہ انسان کو بہت بے کل رکھتی ہے۔ لیکن 22 سالوں کے بعد تو اب جیسے امید بھی ٹوٹ چکی تھی۔ اب تو کسی کے لوٹ کے آنے کی کوئی چاہ بھی باقی نہ رہی تھی۔ جس شخص کو میں نے ابھی تک دیکھا بھی نہ تھا، اس سے کوئی گفتگو بھی نہیں کی تھی، نہیں جانتی تھی اس کا لہجہ کیسا ہے، اس کے نقوش کیسے ہیں، نکاح پڑھوا کے یوں ہی اس کے ساتھ رخصت کر دی گئی تھی۔ وہ اجنبی اور انجان جس کے ساتھ صرف 3 بولوں میں بندھ کر تقدیر کا بدلتا رخ دیکھا تھا میں نے، اس کے ساتھ کا سوچ کے میرے ذہن میں کوئی خوشی نہیں آتی تھی، نہ ہی دل میں کوئی رومانوی جذبات انگڑائی لیتے۔ انسان کے اندر رومانوی جذبات بھی شاید ایک خاص طرح کے ماحول میں ہی پیدا ہوتے ہیں جو کہ میں نے ابھی تک نہیں دیکھا تھا۔ پھر ایک صبح جب میں نماز اور تلاوت سے فارغ ہو کے صحن میں آئی کہ پرندوں کے دانے دنکے کا بندوبست کر سکوں کہ دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ ایک بزرگ جو کہ رشتے میں میرے شوہر کے چچا لگتے تھے، سینہ چوڑا کیے بڑی خوشی سے اندر آتے دکھائی دیے۔ آتے ہی کہنے لگے، بھابھی کو بلاؤ، خوشخبری ہے۔ میں نے دل میں سوچا کہ خوشخبری کا ہماری زندگی سے کیا تعلق، لیکن کام کرتے رہنے کی عادت بن گئی تھی۔ کام سمجھ کے اندر چلی گئی، سوال کرنے کی تو عادت ختم ہو گئی تھی۔ سو ساس کو بلا کے لے آئی۔ چچا کہنے لگے کہ بیٹی وہ آئے گا، وہ ضرور آئے گا۔ میں ابھی یہ سوچ ہی رہی تھی کہ انہیں کیسے علم ہوا کہ بولے، میں نے خواب دیکھا ہے۔ اے لو جی، بزرگوں کو مذاق کی سوجی ہے، خواب کی باتیں کب حقیقت ہوتی ہیں۔ میرا دماغ غصے سے کھولنے لگا کہ اس قسم کے مذاق کرنے کا ان کا کیا تک،
या हमारी बेबसी का तमाशा देखने आए हैं। मैं पाँव पटकती कमरे में चली गई, लेकिन मेरी सास बहुत देर तक उनके साथ बैठी रही। मेरी सास के चेहरे पे भी खुशी छलक रही थी। उनकी आंखें बार बार छलकने को बेताब हो जाती। चाचा अपनी तरंग में बहुत कुछ बोले जा रहे थे और मैं इस इंतज़ार में थी कि ये बुजुर्गवार उठें और मैं जाके अपनी सास की उम्मीदें तोड़ूं। भला ख्वाबों पे कौन एतबार करता है? 22 साल कैसे भुलाए जा सकते हैं? हमारी तो तकदीर में तन्हाई लिखी है। हमने इसी तन्हाई में जीना था और इसी के साथ मरना था। चाचा उठ के चले गए तो मैंने जल्दी से दरवाजे पे कुंडी लगाई और माँ के पास आ बैठी। इससे पहले कि मैं कुछ कहती वो बोल उठी, सकीना, मायूसी की कोई बात मत करना। ये बहुत अल्लाह वाला है, बहुत पहुंचा हुआ है। इसका ख्वाब नज़र का धोखा नहीं हो सकता। मैं उनका यकीन भांप के हैरान रह गई। ऐसा कैसे हो सकता है कोई ख्वाब देखे और हमारी तकदीर बदल जाए? शायद जिस तरह की ज़िंदगी मैंने गुजारी थी, इसने मेरे अंदर वसवसे पैदा कर दिए थे और मेरी बेयकीनी और नाउमीदी बढ़ चुकी थी। मुझे एहसास हुआ कि मैं अंदर से नाउमीद हूँ। सो मैंने अपने आप को मजबूत किया और अल्लाह को याद किया कि बेशक दिल में इत्मीनान तो अल्लाह के ज़िक्र और याद से आता है। इंसान पुरुमीद हो तो बुरे से बुरा वक्त भी बहुत सुकून से काट लिया करता है। चचा अल्लाह वाले थे, उनका ख्वाब झूठा या सच्चा मैं नहीं जानती थी, लेकिन ये ज़रूर हुआ था कि मेरे अंदर उम्मीद की एक शम्मा रोशन हो गई थी। मेरी तो जो कैफियत थी सो थी, लेकिन मेरी सास को कई तरह के ख्यालात आने लगे। उन्हें अब मैं पहले दिन की दुल्हन नज़र आने लगी। उन्होंने मेरी हालत ज़ार को गौर से देखा तो परेशान होने लगी। मेरे हाथ पैर काम कर कर के फट चुके थे, चेहरा बेरौनक और जर्द, बाल उलझे हुए और कपड़े इंतहाई बोसीदा। इससे पहले तो कभी उनका ध्यान इस तरफ गया ही नहीं था। मुझे तो यूं भी बनना, संवरना, आराइश और ज़ेबाइश वगैरह जैसी चीज़ों का पता ही नहीं था। ये हिस्स मेरे अंदर अभी पैदा भी नहीं हुई थी कि दफन हो गई थी। बालों में भी अब उम्र से पहले परेशानियां देख देख के चांदी चमक रही थी। यूं लगता था जैसे मैं कोई 20-22 साला औरत नहीं बल्कि एक 50 साला पुख्ता औरत हूँ। एक अजीब सी काबिले रहम सी ज़ाहरी हालत थी मेरी। मेरी सास अब बहुत खामोश और गहरी गहरी नज़रों से मेरा जायज़ा लेती रहती थी। एक रोज़ मैं उनके पास बैठी हुई थी कि बोली, सकीना, हर वक्त काम की तलाश में ना हलकान होती रहा कर, बल्कि खुद पे भी थोड़ी तवज्जो दे। मैं उनकी इस बात पे हंस दी। भला मुझे संघार से क्या गर्ज हो सकती थी? मैं काम के लिए ही बनी हुई थी। सो सुबह की निकली, शाम को थकी हारी आती, बिस्तर पे पड़ते ही मुझे गहरी नींद आ जाती। ऐसे में बाल संवारना भी मुझे तो याद न रहता। जहन में बस यही सोच होती थी कि सुबह सुबह उठ के काम पे जाना है, तभी तो हाथ पे 4 पैसे आएंगे। लेकिन फिर एक रोज़ जब सुबह मेरी आंख खुली तो घर में कुछ गैर मामूली सा था। घर का सन्नाटा टूटा हुआ था। यूँ लग रहा था जैसे कोई चहल पहल है। मैं सहन में आई। सास ने मुझे सर से पैर तक देखा और सहन में पड़ी इकलौती चारपाई की तरफ इशारा किया कि इस पे लेट जाओ। मैंने सवालिया नज़र से उन्हें देखा, लेकिन वो जवाब दिए बगैर संदूक से एक रज़ाई निकाल लाई और मुझ पे डाल दी। चारपाई के एक तरफ कुछ राख फेंक दी और कहने लगी, वो अभी आ जाएगा। तुम्हारे कपड़े फटे पुराने हैं और बाल उलझे हुए। हाथ पैर देखो कितने खुरदरे और रंग कैसा जर्द है। बस तुम ऐसी हालत में अभी उसके सामने मत आना। बरसों बाद देखेगा, क्या सोचेगा। मैं अभी उसे कह दूंगी कि तुम बीमार हो, उल्टियाँ लगी हुई हैं, इसलिए निढाल पड़ी हो। चारपाई के एक तरफ तभी तो राख डाली है। मैं उनके यकीन पे हैरान थी, लेकिन फिर वाकई उनके यकीन ने या हमारी दुआओं ने एक मौजज़ा कर दिया। जैसे कि मेरी बेचैनी और मेरी बेयकीनी हार गई और एक माँ का यकीन जीत गया। मैं उनकी फतह और अपनी हार पे खुश थी। मेरे दिल में जश्न का समा था। यूँ लगता था कि अंदर ही अंदर शादियाने बज रहे हैं, कोई सोए हुए ख्वाब हैं जो जाग रहे हैं। उस सुबह नकीबुल्ला आ गए। घर में मुलाकातियों का हजूम लगा हुआ था और मैं अपनी सास के कहने के मुताबिक बिस्तर में दुबकी पड़ी रही। ज़िंदगी में पहली बार मुझे इतना आराम करने का मौका मिल रहा था। आज मैं वाकई खुद को एक नौब्याहता ही तस्वर कर रही थी।
لیکن کیسی بات ہے کہ مجھے آج یہ آرام اپنا دشمن لگ رہا تھا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ اٹھ کر ناچوں، گاؤں، چیخ کر کہوں کہ میرا انتظار ختم ہو گیا، ملن کی رت آ گئی۔ وہ آ گئے جن کی راہ میں میری آنکھیں خواب دیکھنا بھی بھول گئی تھی۔ میری بے بسی مجھے چھوڑ کے چلی گئی۔ میرے سکوت میں ہلچل برپا ہو رہی ہے۔ میں جو بحیرہ مردار کی طرح ہر احساس کو سے ٹکراتے ہی لوٹا دیتی تھی، آج ہر احساس کو اپنے اندر سمونا اور محسوس کرنا چاہتی تھی۔ میں بچپن میں اپنے گھر سے نکلی تھی اور آج شعور کی منزلیں طے کرنے کے بعد دوبارہ جیسے اپنے گھر کی زمین نے مجھے قبول کیا تھا۔ میں نے کئی سال مسافت میں گزارے ہیں، میں آبلہ پا ہوں، لیکن اب مجھ پہ ٹھنڈی پھوار پڑ رہی ہے۔ جیسے ہی لوگوں کا ہجوم کم ہوا، میں پھرتی سے اٹھی اور رگڑ رگڑ کے اپنے ہاتھ اور پیر اور چہرہ دھونے لگی۔ نسبتاً کم بوسیدہ کپڑے زیب تن کیے اور بال سلجھانے بیٹھ گئی۔ کئی سالوں کی گرہیں تھی ان بالوں میں، بڑی مشکل سے کچھ سنورے وجود کے ساتھ میں بڑی ہلکی پھلکی سی ہو گئی۔ ذہن پہ چھایا غبار بھی کچھ اتر گیا۔ خاموشی تو شاید اب ہم میاں بیوی کے درمیان قلعہ بنا چکی تھی۔ انہوں نے بس ایک نظر مجھے دیکھ لیا، میرے لیے یہی کافی تھا۔ یہ احساس کہ میں کسی کی امانت ہوں مجھے کبھی کسی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنے بھی نہ دیتا۔ آج پہلی بار تو میں نے اپنے محبوب کو دیکھا تھا، جیسے مجھ پر کسی نے سحر پھونک دیا۔ کسی مضبوط پناہ گاہ کا احساس میرے رگ رگ میں طمانینت بکھیر گیا، اور جیسے میں نے برسوں کے رکے آنسو ان کے کندھے پہ سر رکھ کے بہا دیے، انہوں نے بھی کسی مضبوط اور سایہ دار شجر کی طرح مجھے اپنی پناہوں میں سمیٹ لیا۔ یوں ان کے آنے سے میرے دن سنور جائیں گے مجھے اندازہ بھی نہیں تھا۔ میں تو ایک سراب سے بندھی تھی، یہ نامعلوم تھا کہ صحرا میں چشمے بھی پھوٹ پڑتے ہیں۔ قدرت نے مجھے صحرا کے بیچوں بیچ ابلتے ہوئے چشموں سے ہمکنار کر دیا۔ نقیب اللہ نے بتایا کہ جس روز ان کی اس کلرک سے لڑائی ہوئی تھی، اس کے بعد وہ پہاڑوں کی طرف چلے گئے۔ وہ ہمالیہ کے برفزاروں میں بھٹکتے رہے، ان کے ذہن سے پیچھے کے نقوش مٹتے گئے۔ صرف ایک خوف تھا کہ اپنی جان بچائی تو پیچھے والوں کے لیے کچھ کر پاؤں گا۔ وہ خوف میں آگے سے آگے بڑھتے گئے، پھر ہمالیہ کے پار جا پہنچے۔ وہاں ایک اور ہی دنیا آباد تھی، خلق خدا کا ایک سمندر تھا جو تھمتا نہ تھا۔ وہ سنکیانگ کے باغوں میں جا پہنچے۔ خدا کی قدرت تھی جو ہر چیز میں عیاں تھی۔ اس مٹی کی زرخیزی ایسی کہ قسم قسم کے میوے ایک ہی جگہ پہ اگتے تھے۔ اللہ نے اس بستی کے محنتی لوگوں پہ رزق کے دروازے کھول رکھے تھے۔ برکت ایسی تھی کہ وہ لوگ جس کام میں ہاتھ ڈالتے نفع ملتا۔ بس وہاں کا موسم بڑا شدید تھا، گرمی میں گرمی بہت اور سردی میں سردی، لیکن اس شدت کے موسم سے مقابلہ کرتے ہوئے بھی وہ لوگ اپنی ذمہ داریوں سے نہ چوکتے، سو وہاں برکت ہی برکت تھی۔ میرے شوہر اب بھی وہاں سے کشتیاں جلا کے اور سب ختم کر کے نہیں لوٹے تھے، بلکہ اتنے سالوں بعد انہیں بوڑھی ماں اور نوبیاہتا بیوی کی یاد ستائی تھی۔ لیکن کچھ کرنے کی جو بے چینی ان کے اندر تھی، جب اسے تھوڑا قرار آیا تو بے قراری کے لیے اس گھر کی چاہت نے گھیر لیا۔ اور اب تو انگریز سرکار کا زمانہ بھی چلا گیا تھا، اپنا پیارا پاکستان جو بن گیا تھا۔ اور پھر میرے شوہر نے مجھے اپنا ہم سفر بنایا اور سنکیانگ کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہاں ان کا مال و زر تھا، کاروبار، اور تو اور جوانی کی یادیں۔ وہ ان گلیوں کو کیسے بھلا سکتے تھے جنہوں نے اسے بے امان ہونے کے بعد پناہ دی تھی۔ غرض ہم نے سامان سفر کیا اور چل پڑے۔ کسی مرد کے ساتھ اتنی معتبر حیثیت سے گاؤں سے باہر قدم رکھنے کا یہ میرا پہلا تجربہ تھا، لیکن زندگی کے تلخ تجربوں نے میری دلچسپیاں بہت محدود کر دی تھی۔ کسی چیز کا بھی بہت شوق نہیں رہا تھا۔ مجھے تو دنیا کی اندیکھی چیزیں بھی دیکھی بھالی معلوم ہوتی تھیں۔ یوں لگتا ہی نہیں تھا کسی نئے سفر پہ روانہ ہوں۔ میری تو ساری زندگی سفر میں گزری تھی۔ اگرچہ پیار، محبت، ہمدردی کا ہر احساس میرے لیے نیا تھا، کیونکہ اس سے پہلے میں نے کسی کو اپنی پرواہ یا خود سے محبت کرتے نہیں دیکھا تھا، پھر بھی یوں لگتا تھا کہ میں ان احساسات کی بھی عادی ہوں۔ لیکن مجھے محبت جتانے کا کچھ زیادہ ہنر نہیں آتا تھا، بس ہر چیز میرے اندر ہی کہیں ڈوب جاتی تھی۔
میرے وجود میں ایک خاموشی اور ٹھنڈک اتر گئی تھی۔ کوئی آگ لگا دینے والے احساسات نہیں تھے، جیسے میں بالکل برف بن گئی تھی۔ کوئی انگارہ بھی نہیں بچا تھا کہ چنگاری سے سلگتا، راکھ کا ڈھیر ہو چکی تھی میں اس حقیقت کا اعتراف لفظوں میں کرنا چاہتی تھی کہ میری زندگی بدل گئی ہے، لیکن الفاظ میرا ساتھ نہیں دیتے تھے۔ میں اپنے شوہر سے بھی محبت بھری باتیں کرنا چاہتی تھی، لیکن جیسے الفاظ ساتھ چھوڑ جاتے تھے۔ خوشی نے جیسے مجھے گونگا کر دیا تھا۔ میں ہمنکوں کی طرح زندگی کی رنگینی کا تماشا دیکھ رہی تھی، لیکن میری یہ کیفیت میرے سوا کوئی نہیں جان پایا تھا۔ سب مجھے وہاں بھی ایک مضبوط عورت ہی سمجھتے تھے۔ کسی نے میرے اندر جھانکنے کی کوشش نہیں کی کہ کیسے جذبات ہیں جو اندر ہی اندر دبے ہوئے ہیں، جن کو میں ظاہر نہیں کر پاتی۔ سنکیانگ میں نقیب اللہ نے مجھے جو آسائشیں دی وہ میرے لیے بہت نئی تھی۔ میں انہیں آسانی سے پاتی تو یقیناً مغرور ہو جاتی، لیکن ایک ہی خیال میرے ارد گرد منڈلاتا تھا کہ جو بھی مصیبتیں اور سختیاں مجھ پہ گزری وہ بھی میرے لیے بالکل نئی تھی۔ جیسے تقدیر نے 22 سال پہلے پلٹا کھایا تھا، ویسے ہی آج ایک اور پلٹا کھایا تھا۔ اب میرا گھر میرا مسکن تھا اور ہر سہولت بھی موجود تھی۔ ہر کام جلدی اور صفائی سے ہو جاتا۔ نقیب اللہ نے تو اپنے قبائلی رسموں و رواجوں سے بڑھ کر مجھے احترام دیا۔ وہ باورچی خانے میں میرے ساتھ کھانا پکواتے، غسل خانے میں میرے ساتھ کپڑے دھلواتے، فرش چمکانے میں مجھ سے بھی زیادہ ماہر تھے۔ ان کا کاروبار یہاں پھیلا ہوا تھا، چاہتے تو ملازم رکھ سکتے تھے، لیکن وہ خود میرا بوجھ بانٹنا چاہتے تھے۔ جو بوجھ میں نے 22 برس تک اکیلے اٹھایا تھا، شاید آج بھی وہ انہیں میرے کندھوں پہ پڑا محسوس ہوتا تھا۔ سو ہر جگہ میرے ساتھ کھڑے ہو کر شاید وہ ان لمحات کا ازالہ کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ میری ذات پر چھائے سکوت اور تھکن کے احساس کو شاید وہ اس طرح ختم کرنا چاہتے تھے۔ میں جب سودا خریدنے بازار جاتی تو بازار میں بکنے والے کھانے مجھے بڑے مرعوب کرتے۔ آج سے پہلے تو کبھی لذت پہ دھیان ہی نہ گیا تھا۔ میں تو بھوک مٹانے کے لیے جو روکھا سوکھا ہوتا کھا لیتی تھی۔ سنکیانگ کے کھانوں میں نے زیرہ، تباشیر، جائفل اور دار چینی دیکھے۔ وہیں پر ہی میں نے شوق سے کھانا پکانا سیکھا۔ اللہ کا کرم بھی مجھ پہ ایسا ہوا کہ بڑھاپے میں جب میرا سر سفید ہو گیا تھا، اس نے مجھے اولاد عطا کی۔ پہلے میرے گھر بیٹی رحمت بن کے آئی، چند سالوں بعد چاند سا بیٹا۔ بچوں کی پیدائش کے بعد میں پھر سے بہت مصروف ہو گئی۔ میں اپنے بچوں کو ہر محرومی سے دور رکھنا چاہتی تھی، لیکن سب چاہنے کے باوجود بھی خود کو نہ بدل سکی۔ خاموشی کا وہ حصار جو ہم دونوں میاں بیوی کے درمیان حائل تھا، جوں کا توں قائم رہا۔ ایک خوشحال گھرانے میں تو جوڑے شام کو چائے کی پیالیاں پیتے اٹھلاتے ہیں، کہکہے لگاتے ہیں، رومانوی جملے ایک دوسرے کو کہہ کے ایک دوسرے کی آنکھوں میں جھانکتے ہیں، لیکن میری مسکراہٹ جیسے خلا میں گم ہو جاتی۔ میں کوشش کر کے نقیب اللہ سے بات شروع کرتی، لیکن مجھ سے جملہ ادا کرنا بھی مشکل ہوتا۔ رومانوی جملہ تو بہت دور کی بات، میرے الفاظ ایسے تھے کہ ادھورے رہ جاتے۔ بالآخر میرے پاس اظہار محبت کا یہی طریقہ تھا کہ خوشبودار سالن بنا کے اپنے شوہر کو پیش کروں، مزیدار سبزیاں پکاؤں، میری بنائی ہوئی چائے سے خوشبو اٹھے اور پراٹھے سرخی لیے ہوئے ہوں۔ میرے گھر کے پرانے گملوں سے پودینے کی بھینی بھینی ٹھنڈی خوشبو اٹھتی رہے اور گلاب کی سرخ کلیاں پانی کے جگ میں تیراکی کریں اور نقیب اللہ کو گھونٹ گھونٹ میں میری محبت کا احساس ہو جائے۔ میں اپنی محبت کو خاموشی سے پانی دیتی رہی، لیکن اسے زمانے کے گرم و سرد سے نہ بچا سکی۔ میں ایک ایسا برف کا پہاڑ بن گئی جس پہ آنے والا ہر سال برف کی ایک اور تہہ جما دیتا۔ نقیب اللہ اپنی تلافی کی ہر ممکن کوشش کر چکے تھے۔ شاید میری طرف سے کسی اظہار کی امید لیے وہ خاموشی سے میرے ساتھ سفر کرتے آ رہے تھے، لیکن اب اسے اس گونگے ساتھ سے ہٹ کر کوئی بولنے والا ساتھی چاہیے تھا۔ وہ مجھ سے نباہ نباہ کے تھک چکے تھے، اب چاہے جانے کی چاہت تھی ان کے اندر۔ وہ مجھے زندگی لوٹانے میں ناکام ہو گئے تھے۔ انہوں نے سنکیانگ سے کاروبار سمیٹا اور ہم واپس وطن آ گئے۔ یہاں انہوں نے نئے سرے سے کام شروع کیا۔ نقیب اللہ ایک بہت ایماندار اور محنتی تاجر تھے۔ مٹی میں بھی ہار ڈالتے تو سونا بن جاتی۔ وہ کاروباری سفر کرتے کرتے ایک روز مشرقی پاکستان جا پہنچے۔ مشرقی پاکستان انہیں بھا گیا اور پھر جیسے اکثر و پیشتر ہی وہ مشرقی پاکستان تجارت کے لیے جانے لگے۔
एक दिन माले तिजारत के साथ रज़िया बेगम को भी ले आए। रज़िया बेगम बहुत खूबसूरत थी, उम्र की पक्की थी, लेकिन लहजे में खनक, बोलती तो बातों से फूल झड़ते। उसके साथ साथ आंखों की चमक भी सुनने वाले को नजरें हटाने न देती। वो हुस्न जमाल का मुरक्कब थी। जब हुस्न भी हो और जलाल भी, तो इस दुनिया में और क्या चाहिए होता है। मैं भी उसके जलाल तले तो आने वाली नहीं थी, लेकिन उसके जमाल तले दबकर मुझे अपना आप कहानी का पस मंज़र लगने लगा। उसके स्याह घने बाल अमावस की रात की तरह पुरस्रार थे। वो जब उन्हें खोले आंगन में चलती तो उसका सहर ऐसा होता कि निकलना मुश्किल। उसकी परसन के सुनहरी रेशों जैसी रंगत सर्दी की धूप में जैसे तमाज़त देती। उसकी खूबी ये भी थी कि उसने सौतन होते हुए भी मुझे कभी नीचा दिखाने की कोशिश नहीं की। वो उसी तरह मेरा एहतराम करती जैसे नकीबुल्ला मेरा शोहर मेरा एहतराम करता था। बस इसीलिए मुझे भी उससे मोहब्बत सी हो गई। रज़िया एक पढ़ी लिखी खातून थी, शहर के कॉलेज में पढ़ाने लगी। मेरे बच्चे भी उसके ज़ेरे निगरानी थे। उनकी तालीम व तरबियत भी बहुत अच्छे से होने लगी। ज़िंदगी में एक मुतवाज़न सी रवानी आ गई, चेहरों पे इत्मीनान झलकने लगा। रज़िया बहुत दोस्ताना अंदाज में मुझसे गुफ्तगू करती, सो आहिस्ता आहिस्ता मेरी ज़ुबान की गिरहें भी खुलने लगीं और जज्बात का थोड़ा बहुत इजहार करना मुझे भी आ ही गया। रज़िया की और मेरी खूब बनती थी। हमने मिलकर अपनी बेटी की बड़ी धूमधाम से शादी की। रज़िया को अल्लाह ने औलाद से नहीं नवाजा था, लेकिन उसने मेरे बच्चों को अपने बच्चों से बढ़ के रखा। रज़िया ने बहुत एहतमाम से मेरी बेटी की शादी की हर चीज़ खरीदी। जदीद तर्ज के मलबूसात, गहने सब दे दिलाकर हमने उसे बड़े चाव से रुखसत किया। और अब हम दोनों कोई चांद का टुकड़ा बहू घर में लाने का सोचने लगी। उन्हीं दिनों हमारी ज़िंदगी में फिर एक ऐसा हादसा आ गया कि हम सालों पीछे चले गए। मेरे शोहर नकीबुल्ला तंदुरुस्तो तवाना थे, लेकिन एक रोज़ देखते ही देखते मुझे और रज़िया को अकेला छोड़कर अपने खालिक हकीकी से जा मिले। रिज़्क़ के वसीले तो अल्लाह के फजल से बहुत थे, लेकिन नकीबुल्ला के जाने के बाद मुझे जैसे कर्ब ने आ घेरा कि शायद उन्हें मेरी बेअतनाई का गम खा गया। उन्हें रज़िया से इतनी मोहब्बत नहीं थी जितनी मुझसे थी, लेकिन मेरी ज़ुबान पे तो जैसे गिरहें लग गई थीं। कभी इजहार का कोई एक लफ्ज़ भी मैं उन्हें ना कह पाई। उन्हें तो मैं बस अमावस की रात की ज़िंदगी ही दे सकी, और वो चांदनी के शहदाई थे। उन्हें कलम थामने वाले नरम और नाजुक हाथ ज़रूर नहीं देते थे। उन्हें तो 22 साल तक गारा गूंथ कर उनके कच्चे घर की दीवारों को खड़ा रखने वाली खुरदरे हाथों वाली की तमन्ना थी, लेकिन सब समझ आने में बहुत देर हो गई थी। ये सब भी मुझे रज़िया ने बताया कि वो मुझे किस कदर चाहते थे, और हमेशा मेरी खामोशी उन्हें तड़पाती थी। और अपनी कहानी के इख्तिताम पे पहुँचते सकीना खाला के आंसू टिप टिप गिरने लगे। शायद वो अपनी सारी ज़िंदगी में अफसुर्दा आखिरी हिस्से में जाकर हुई। उनका बेटा, पोते पोतियाँ, बहू और रज़िया सभी उनका बहुत ख्याल रखते हैं, और वो जो अभी तक इजहार करना नहीं जानती, आज भी अपनी खामोश मोहब्बत को पानी देने के लिए सिंकियांग की तंग गलियों के खाने पकाती हैं, और अपने महबूब से खामोश मोहब्बत के इजहार के इसी तरीके को आज भी उन्होंने अपने घर में राइज कर रखा है। सकीना खाला की कहानी सुनने के बाद मैं सोच रही थी कि कैसे मैं खुश जायका खानों की तलाश में उन तक गई, और कैसे ज़िंदगी के एक नए बाब से रोशनास हुई कि अगरचे मोहब्बत में इजहार बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन नहीं कर पाते कुछ लोग। इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि वो जज्बात से आरी होते हैं या मोहब्बत करना नहीं जानते, बस इजहार का हुनर नहीं जानते कि कुछ लोगों की मोहब्बतें शिद्दतों पर जाके खामोश भी हो जाया करती हैं, जैसे कि सकीना खाला की नकीबुल्ला से मोहब्बत थी।